إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب محترم صدر اجلاس امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی حضرات علماء کرام اور اس عظیم الشان اجلاس کے معزز شرکا آج کے اس اجلاس میں مجھے آپ کے سامنے ایک اہم موضوع پر روشنی ڈالنی ہے فتنہ انکار حدیث جو کہ ماضی میں کبھی چند افراد کی حد تک محدود تھا آج موجودہ زمانے میں یہ فتنہ جماعتوں کی شکل میں تحریکوں کی شکل میں اور تنظیموں کی شکل میں دنیا کے ہر ملک میں دنیا کے ہر شہر میں اپنے شبہات کو پھیلا رہا ہے اور بہت سارے نوجوان اپنی لا علمی کی وجہ سے یا اپنی کم علمی کی وجہ سے اس فتنے کی عزت میں بری طرح سے مبتلا ہے تو حضرات گرامی مجھے اس موضوع پر اپنے دیے گئے وقت میں انشاءاللہ تعالی بالاختصار روشنی ڈالنے کی میں کوشش کروں گا اسلام کی بنیاد کتاب و سنت پر ہے قرآن اور حدیث پر ہے اور قرآن اور حدیث دونوں میں بڑا گہرا رشتہ ہے حدیث پر ایمان لائے بغیر قرآن پر ایمان لانا صحیح نہ ہوگا اور قرآن پر ایمان لائے بغیر حدیث پر ایمان لانا صحیح نہ ہوگا وہی ایمان معتبر ہوگا جو بیک وقت قرآن اور حدیث قال اللہ قال الرسول دونوں پر شامل ہو حضرات گرامی قرآن اور حدیث کے درمیان بڑا گہرا رشتہ ہے قرآن مجید اگر متن ہے تو حدیث اس کی شرح ہے قرآن اگر مجمل ہے تو حدیث اس کی تفصیل ہے قرآن اگر مبہم ہے تو حدیث اس کی تفسیر ہے قرآن اگر علم ہے تو حدیث عمل ہے قرآن اگر نظریہ ہے تو حدیث اس کی تطبیق ہے قرآن اگر دعویٰ ہے تو حدیث اس کی دلیل ہے قرآن اور حدیث میں بڑا گہرا رشتہ ہے قرآن مجید نے کہا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ اے پیغمبر ہم نے آپ کی جانب یہ قرآن اتارا ہے تاکہ آپ اس قرآن کو بیان کریں غور کرنے کی بات ہے یہ قرآن بیان کا محتاج ہے یہ قرآن وضاحت کا محتاج ہے یہ قرآن تفسیر کا محتاج ہے اور قرآن کی وضاحت کس کی ذمہ داری قرآن کی تفسیر کس کی ذمہ داری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ اے پیغمبر ہم نے آپ کی جانب قرآن اتارا ہے تاکہ آپ اس قرآن کو بیان کریں لوگوں کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
قرآن کی تفسیر کی اپنے قول کے ذریعے اور اپنے عمل کے ذریعے سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بغیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے بغیر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے بغیر اسلام ادھورا ہے، اسلام کی تصویر نامکمل ہے۔ کوئی شخص جو منکر حدیث ہے، جو منکر حدیث ہے، وہ صرف قرآن کی روشنی میں دو رکعت نماز پڑھ کے تو دکھا دے، قرآن کی روشنی میں نماز کا صحیح تصور پیش کر کے دکھا دے۔ قرآن ہمیں صرف اقیم الصلاۃ کہتا ہے، قرآن نے نہ اوقات بتائے، قرآن نے نہ رکعت کی تعداد بتائی، قرآن مجید نے نماز کا تفصیلی طریقہ نہیں بتایا۔ قرآن مجید بحالت رکوع کیا پڑھا جائے، بحالت قیام کیا پڑھا جائے، بحالت سجدہ کیا پڑھا جائے، یہ ساری تفصیلات قرآن مجید نے نہیں بتائی۔ قرآن نے اقیم الصلاۃ کہا، نماز قائم کرو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عملاً نماز پڑھ کے کہا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ویسے نماز پڑھو۔ قرآن نے حج کرنے کا حکم دیا، حج کی بعض تفصیلات قرآن مجید نے پیش کی، لیکن حج کا نقشہ مکمل ہوتا ہے حدیث رسول سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عملاً حج کر کے دکھایا اور صحابہ کو حکم دیا، خود عنی مناسککم، خود عنی مناسککم، مجھ سے اپنا حج کا طریقہ سیکھ لو، مجھ سے اپنا حج کا طریقہ سیکھ لو۔ حضرات گرامی، یہ بات یاد رکھنا، حدیث کے بغیر اسلام نامکمل ہے، حدیث کے بغیر اسلام کی تصویر ادھوری ہے، اور حدیث کے بغیر اسلام ویسے ہی ہے جیسے پیغمبر کے بغیر اسلام ہو۔ پیغمبر کے بغیر اسلام کا تصور نہیں ہو سکتا، ویسے ہی حدیث رسول کے بغیر اسلام کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تشریح کے اس مقام پہ فائز کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک لفظ قانون، ایک ایک لفظ دستور، اور ایک ایک لفظ شریعت کا درجہ رکھتا تھا۔ قرآن نے کہا، وما ينطق عن الهوى، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ نبی جو بھی بات کہتے ہیں وہ اپنی من کی بات نہیں کہتے، اپنی دل کی بات نہیں کہتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کہا کرتے ہیں شریعت کے حوالے سے، وہ آسمان سے آنے والی وحی ہوا کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی سوال کے جواب میں نام کہہ دیں، قیامت تک کے لیے وہ چیز جائز ہو جائے، اور کسی سوال کے جواب میں لا کہہ دیں، قیامت تک کے لیے وہ چیز حرام اور ناجائز ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین کے درمیان تشریف فرما تھے، اور حج کے سلسلے میں آپ حکم فرما رہے تھے کہ لوگوں، اللہ تعالیٰ نے تم پہ حج فرض کیا لہٰذا حج کرو، اللہ تعالیٰ نے تم پر حج فرض کیا لہٰذا حج کرو۔ ایک سائل اٹھے اور اٹھ کر پوچھنے لگے، اے اللہ کے نبی، کیا ہم پر ضروری ہے کہ ہر سال حج کریں؟ ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ آپ خاموش رہے۔ سائل نے پھر سوال دہرایا کہ ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ آپ خاموش رہے۔ سائل نے پھر سوال دہرایا کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ آپ خاموش رہے۔ اور اس کے بعد کہنے لگے، اين السائل، سائل کہاں ہے؟ آپ نے کہا، تم نے جو سوال کیا، اگر میں تمہارے سوال کے جواب میں نام کہہ دیا ہوتا، ہاں کہہ دیا ہوتا، تو قیامت تک آنے والے مسلمانوں پر ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا اور تمہارے اندر اس کی استطاعت نہ ہوتی۔ حضرات گرامی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تشریح کے اس مقام پر فائز کیا۔ اور ایک اور طلب بات یہ ہے، قرآن اور قرآن مجید جب مجھ سے اور آپ سے اور قیامت تک آنے والے انسانوں سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور پیغمبر کی اطاعت کرو، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن چیزوں کا حکم دیتے ہیں انہیں لے لو، جن چیزوں سے منع کرتے ہیں اسے رک جاؤ۔ بتاؤ، یہ آیتیں اطیعوا الرسول کی جتنی آیتیں قرآن مجید میں موجود ہیں، کیا یہ آیتیں اس بات پہ دلالت کرنے کے لیے نا کافی ہیں، کافی نہیں ہیں کہ حدیث رسول پوری طرح سے محفوظ ہے؟ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ محفوظ نہ ہوتا، حدیثیں محفوظ نہ ہوتی، حدیثوں کی حفاظت کی ضمانت نہ ہوتی، تو پھر امت سے اطیع الرسول کا مطالبہ جو ہے بھیجا ہوتا؟ اگر امت کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ نہ ہوتا، آپ کی حیات طیبہ نہ ہوتی، آپ کا طریقہ نماز نہ ہوتا، آپ کے شب و روز نہ ہوتے، آپ کے لیل و نہار نہ ہوتے، تو پھر قرآن جو اطیع الرسول اس امت سے کہتا ہے، اطیع الرسول کے معنی کیا رہ جاتے؟
غور کیا جائے، قرآن جو جا بجا اطیع الرسول کہتا ہے، اطیع الرسول یہ اس بات پہ دلالت کرتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا ہے۔ حضرات گرامی، حدیث رسول کی حفاظت کے لیے، حدیث رسول کی حفاظت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قدرتی طور پر اور ایسی غیبی تائید حدیث رسول کے ساتھ رہی، سبحان اللہ، حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین میں صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ جانتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حفاظت حدیث کی خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا حافظہ اور ایسی یادداشت دی تھی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو کہ جو بھی بات ایک مرتبہ سن لیا کرتے پتھر کی لکیر بن جاتی، جو بھی بات ایک مرتبہ سن لیا کرتے پتھر کی لکیر بن جاتی۔ خلیفہ اموی نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی یادداشت کو آزمانا چاہا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو بلایا خلیفہ اموی نے اور بلا کے کہا ابو ہریرہ ذرا کچھ حدیثیں سناؤ، حدیثیں سننے کو دل کرتا ہے۔ مقصد کیا تھا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے حافظے کو آزمانا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے حدیثیں سنائی، خلیفہ اموی نے ایک کاتب کو پیچھے بیٹھا دیا تھا کہ ابو ہریرہ جو جو حدیثیں سناتے ہیں انہیں لکھ لینا۔ کاتب نے وہ ساری حدیثیں لکھ لیں اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو واپس کر دیا۔ ٹھیک ایک سال گزرنے کے بعد خلیفہ اموی نے پھر سے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو بلایا اور بلا کے کہا کہ ابو ہریرہ ایک سال پہلے تم نے کچھ حدیثیں سنائی تھیں، بڑی پیاری حدیثیں تھیں، بڑی اچھی حدیثیں تھیں، پھر سے ان حدیثوں کو سننے کو دل کر رہا ہے، ذرا وہ حدیثیں سنانا۔ اور کاتب کو پیچھے بیٹھا دیا تھا خلیفہ نے کہ دیکھو گزشتہ سال جو حدیثیں ابو ہریرہ نے سنائی تھیں اب ایک سال بعد وہی حدیثیں سنائیں گے، کتنی غلطیاں کرتے ہیں اور کتنی بھول ان سے ہوتی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک سال پہلے جتنی حدیثیں سنائی تھیں، ایک سال پہلے جتنی حدیثیں سنائی تھیں وہ ساری حدیثیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے سنا دیں۔ جب سنا چکے تو خلیفہ نے اس سے کہا، چھپے ہوئے شخص سے کہا، بتاؤ ابو ہریرہ نے کتنی غلطیاں کی؟ اس نے شہادت دی کہ امیر المومنین سچ کہوں تو ایک سال پہلے ابو ہریرہ نے جیسے حدیثیں سنائی تھیں آج بغیر کسی ایک حرف کی کمی بیشی کے حدیثیں ویسے سنائی ہیں۔ تو خلیفہ اموی نے شہادت دی اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے حافظے کو تسلیم کرتے ہوئے کہا، ابو ہریرہ سچ کہوں تو حدیثیں سننا مقصود نہ تھا، تمہارے حافظے اور تمہاری یادداشت کو آزمانا مقصود تھا، اب میں تسلیم کرتا ہوں اور گواہی دیتا ہوں کہ تم جو ہے تمہارا حافظہ غیر معمولی ہے، تمہارا حافظہ بڑا مثالی ہے۔ حضرات گرامی سچ کہیں، محدثین کرام رحمت اللہ علی مجمعین، محدثین کرام رحمت اللہ علی مجمعین، آپ ذرا محدثین کی سوانح حیات پڑھو، محدثین کو جو حافظہ ملا تھا، محدثین کو جو یادداشت ملی تھی، سچ کہیں تو ہم بلا تامل کہہ سکتے ہیں اس امت کو دیے گئے معجزات میں سے ایک معجزہ محدثین کا حافظہ بھی تھا، محدثین کی یادداشت بھی تھی۔ یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہے، یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، کیا کہتے ہیں؟ احفظ مئت الف حدیث صحیح و مئت الف حدیث غیر صحیح۔ امام بخاری فرماتے ہیں مجھے ایک لاکھ صحیح حدیثیں یاد ہیں، مجھے ایک لاکھ صحیح حدیثیں یاد ہیں اور دو لاکھ ضعیف حدیثیں یاد ہیں۔ حضرات گرامی، حدیثیں یاد ہونے کا مطلب کیا ہے جانتے ہیں؟ صرف متن نہیں کہ انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى یا المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یا نہیں، محدثین کے پاس حدیثیں یاد ہونے کا مطلب یہ تھا ہر حدیث اس کی سند کے ساتھ یاد رہے، ہر حدیث اس کی سند کے ساتھ یاد رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث کو کس صحابی نے روایت کیا، ان صحابی سے کس تابعی نے روایت کیا، ان تابعی سے کس تابعی نے روایت کیا۔ الغرض ہر حدیث کا جو سلسلہ سند ہوتا تھا، محدثین کے نزدیک حفظ حدیث کا مطلب ہوتا تھا حدیث کو، متن کو اس کی سند کے ساتھ یاد رکھنا۔ امام بخاری جب یہ کہتے ہیں مجھے ایک لاکھ صحیح حدیثیں یاد ہیں اور کم از کم ایک ایک حدیث کی سند میں پانچ پانچ راوی ہوتے ہیں، کم از کم چار کا بھی اوسط آپ رکھیں، چار کا بھی رکھ لیں تھوڑی دیر کے لیے اوسط، ایک ایک حدیث کی سند میں اگر آپ چار چار راوی بھی تسلیم کر لیں تو ایک لاکھ حدیثوں میں کتنے راوی ہو گئے؟ چار لاکھ راوی۔ ہاں یہ معجزہ ہے اس امت کا، یہ معجزہ ہے اس امت کا اللہ کی قسم۔ اور آپ آج بڑے افسوس کے ساتھ، یہ نام نہاد مسلمان، یہ نام نہاد مسلمان، تم مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی ہے، اقبال نے کہا
آج ان تمام باتوں پہ شک کرتے ہیں، شکوک و شبہات پھیلاتے ہیں، جبکہ یہ وہ حقیقت ہیں جنہیں غیر مسلم تسلیم کرتے ہیں۔ مستشرقین آپ جانتے ہیں، مستشرقین وہ انگریز جنہوں نے اسلام کو پڑھا، وہ پڑھنے کا مقصد کچھ اور ہو، مستشرقین میں سے جو انصاف پسند رہے انہوں نے تسلیم کیا ہے، مانا ہے محدثین کے حافظے کو، محدثین کی یادداشت کو، محدثین کے معیار تحقیق کو۔ مستشرقین نے انسانی تاریخ کا منفرد معیار، مستشرقین نے محدثین کے معیار تحقیق کو انسانی تاریخ کا منفرد معیار تحقیق قرار دیا۔ غیر مسلم رہتے ہوئے، کرسچن رہتے ہوئے وہ تسلیم کرتے ہیں محدثین کی تحقیق کو، ان کی یادداشت کو اور ان کے حافظے کو، غیر مسلم تسلیم کر رہا ہے۔ اور آج مسلمان ہیں کہ وہ کام کر رہے ہیں جو کام کے نعوذ باللہ اسلام کے دشمنوں کو کرنا چاہیے۔ حضرات گرامی، جیسے میں نے کہا کہ محدثین کی یادداشت، محدثین کا یہ حافظہ اس بات کی دلیل ہے کہ رب العالمین نے حدیث رسول کی حفاظت کی۔ اور سبحان اللہ، قرآن کی وہ آیت، قرآن کی وہ آیت جس سے عموماً حفاظت قرآن کے لیے استدلال کیا جاتا ہے، اگر غور کیا جائے وہ آیت صرف حفاظت قرآن کی گارنٹی نہیں دیتی، وہ آیت حفاظت قرآن کے ساتھ ساتھ حفاظت حدیث کی بھی گارنٹی دیتی ہے۔ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے ہی اس قرآن کو اتارا ہے، اس قرآن کو ہم نے اتارا ہے، ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ اس آیت پہ ذرا غور کرو، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی حفاظت کی گارنٹی لی، قرآن محفوظ ہوا، قرآن محفوظ رہا، ساری امت کا اس بات پہ اجماع الحمدللہ۔ لیکن یاد رکھنا، یہی آیت حفاظت حدیث کی بھی گارنٹی دے رہی۔ وہ کیسے؟ قرآن کی حفاظت دو معنوں میں، قرآن کی حفاظت کے دو پہلو ہیں، ایک پہلو نص قرآن کی حفاظت، ایک پہلو ہے نص قرآن کی حفاظت، قرآن کے الفاظ کی حفاظت، قرآن کی آیتوں کی حفاظت، قرآن کے جملوں کی حفاظت۔ اور قرآن کی حفاظت کا دوسرا پہلو ہے معنی قرآن کی حفاظت، تفسیر قرآن کی حفاظت، شرح قرآن کی حفاظت۔ یہ آیت سبحان اللہ اس معنی میں جہاں قرآن مجید کی حفاظت کی گارنٹی دیتی ہے، وہیں حفاظت حدیث کی بھی ضمانت اور حفاظت حدیث کی بھی گارنٹی دے رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں زیادہ تمہید میں نہیں جاؤں گا، اپنے اصل موضوع پر آتا ہوں۔ جی ہاں، مجھے ڈر ہے کہ میری آواز کہیں میرے موضوع کے مکمل ہونے سے پہلے بیٹھ نہ جائے، اور میں بڑی معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں، میں مائک اگر مناسب نہ ہو تو میں آدھا گھنٹہ بھی بول نہیں سکتا ہوں، بڑی معذرت کے ساتھ۔ میری آواز جہاں تک ساتھ دے گی میں انشاءاللہ تعالی میں بولنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں، کئی احادیث میں جہاں فیوچر میں آنے والے فتنوں کی پیشن گوئی کی ہے، امت کے مستقبل میں آنے والی فتنوں کی پیشن گوئیاں کی ہیں، ان میں کئی احادیث میں آپ نے فتنہ انکار حدیث کی بھی پیشن گوئی کی، فتنہ انکار حدیث کی بھی پیشن گوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ چنانچہ ابو داؤد وغیرہ کی روایت ہے، مقداد بن اسود رضی اللہ، مقداد بن معدی قریب رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ، کہا کہ لوگوں سنو، مجھے قرآن دیا گیا ہے، مجھے قرآن دیا گیا ہے، اور قرآن کے ساتھ قرآن جیسی دوسری چیز بھی دی گئی ہے۔ کیا مطلب؟ حدیث، قرآن دیا گیا مطلب قرآن وہی ہے، آسمان سے نازل شدہ وہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، جس طرح میں قرآن دیا گیا ہوں، قرآن کے ساتھ اسی جیسی دوسری چیز بھی مجھے دی گئی ہے، یعنی حدیث رسول دی گئی ہے۔ دوسرے الفاظ میں آپ فرما رہے ہیں، جس طرح قرآن وہی ہے، حدیث رسول بھی وہی ہے، حدیث رسول بھی وہی۔ یہ ایک مستقل ٹاپک ہے، حدیث رسول کیسے وہی ہے، اس پر مستقل جو بولا جا سکتا ہے انشاءاللہ کسی اور موقع پر۔ آپ نے اس حدیث میں آگے فرمایا، اعلیٰ یوشکو رجل شبعان علی اریکتہ یقول علیکم بہذا القرآن فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوہ وما وجدتم فیہ من حرام فحرموہ الی وانما حرم رسول اللہ کما حرم اللہ۔ آپ نے فرمایا، لوگوں آگاہ رہو، قریب ہے وہ زمانہ، قریب ہے وہ زمانہ جب ایک پیٹ بھرا شخص شکم سیر ہوگا، آسودہ حال ہوگا، اپنی مسند پر ٹیک لگائے بیٹھا ہوگا اور لوگوں سے آرڈر کر رہا ہوگا، کیا کہہ رہا ہوگا، لوگ یہ جو قرآن ہے نا، قرآن کو لازم پکڑو، بس قرآن نے جس چیز کو حلال کہا وہی حلال ہے، قرآن نے جس کو حرام قرار دیا بس وہی حرام ہے۔
فتنہ انکار حدیث کی پیشن گوئی، اس امت میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جن کا نعرہ ہوگا کہ قرآن ہمارے لیے کافی ہے، حدیث ودیث کچھ نہیں ہے۔ غور کرنے کی بات ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا صفت بیان کر رہے ہیں؟ جو منکرین حدیث پیدا ہوں گے ان کی کیا صفت؟ شبان، پیٹ بھرا شخص، آسودہ حال شخص، شکم سائر شخص، جو اپنی مسند پر ٹیک لگائے بیٹھا ہوگا۔ مطلب یہ ہے، آپ فرما رہے ہیں حدیث کا انکار کرنے والا طبقہ کون ہوگا؟ آرام پسند طبقہ ہوگا یہ، عائش پرست طبقہ ہوگا یہ، مالدار طبقہ ہوگا یہ۔ آپ منکرین حدیث کی تاریخ پڑھ لو، ہمارے ملک ہندوستان میں جتنے منکرین حدیث پیدا ہوئے سب ایک سے ایک مالدار، نیاز فتح پوری ہو، اسلم جہراج پوری ہو، غلام احمد پرویز ہو، عبداللہ چکڑالوی ہو، برقہ جیلانی ہو، یہ سب وہ منکرین حدیث ہیں جن کی زندگیاں خوب عیش میں گزریں، آرام میں گزریں۔ انہوں نے حکومت کی نوکریاں انہوں نے کیں، اور جب ریٹائرڈ ہوئے اور قبر میں پیر لٹکائے آخرت بنانے کی جب بات آئی تو اس طرح حدیثوں پہ اعتراض کر کے انہوں نے جو اپنی آخرت بگاڑی۔ ایک سے ایک مالدار طبقہ، ایک سے ایک آسودہ حال طبقہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے کہ وہ آسودہ، غور کرنے کی بات، یہ بھی بات ہے، کیا وجہ ہے، کیا سبب ہے کہ جو آسودہ حال طبقہ ہے، مالدار طبقہ ہے، وہ حدیثوں کا انکار کرے گا؟ دیکھو، اس لیے کہ حدیثیں ان کی آرام پرستی کے راستے میں رکاوٹ ہیں۔ صرف قرآن کی بات کریں تو قرآن کی روشنی میں اگر آپ محرمات کی فہرست بنائیں گے، بہت تھوڑے محرمات، قرآن کی روشنی میں جو چیزیں حرام ہیں وہ بہت تھوڑے ہیں، لیکن حدیث کو ماننے کی صورت میں محرمات کی فہرست طویل ہو جاتی ہے۔ ان کی عیش پرستی کے راستے میں حدیث رسول بہت بڑی رکاوٹ ہے، اس لیے حدیث ہی کا انکار کر دو، نہ رہے بانس نہ بجے بانسری۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ علم حدیث یہ محنت طلب علم ہے، مشقت طلب علم ہے، جستجو طلب علم ہے۔ آپ علم حدیث کے متخصصین سے پوچھو، کبھی کبھی علمی پیچیدگیوں کی وجہ سے ایک ایک حدیث کی سند پر حکم لگانے میں سوچتے سوچتے تحقیق کرتے ہوئے ہفتہ دو ہفتے گزر جاتے ہیں۔ جو آسودہ حال لوگ ہیں، آرام پسند لوگ ہیں، ان سے یہ محنت نہیں ہوگی، ان سے یہ مشقت برداشت نہیں ہوتی، اس وجہ سے وہ حدیث ہی کا انکار کر بیٹھتے ہیں۔ تو اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منکرین حدیث یہ عیش پرست طبقہ ہوگا، آرام پسند طبقہ ہوگا۔ اور حضرات گرامی، آپ نے یہ جو فرمایا کہ وہ اپنے مسند پر ٹیک لگائے بیٹھا ہوگا، کہہ رہا ہوگا قرآن کو لازم پکڑو، قرآن ہمارے لیے کافی ہے۔ ہمارے ہندوستان، ہمارے غیر منقسم ہندوستان، 47 میں تو منقسم ہو گیا، غیر منقسم ہندوستان کے ایک بڑے منکر حدیث عبداللہ چکڑالوی کے فرزند مولوی محمد ابراہیم، ایک متبع سنت مضبوط اہل حدیث، مولوی محمد ابراہیم باپ جو ہے منکر حدیث اور بیٹا متبع سنت، اللہ اکبر۔ باپ مولوی محمد ابراہیم، باپ جو ہے اپنے بچوں کے ساتھ انصاف نہیں کر رہا تھا، بچوں کے ساتھ منکر حدیث باپ انصاف نہیں کر رہا تھا۔ مولوی محمد ابراہیم متبع سنت ہونے کی وجہ سے ان کو ان کے حقوق نہیں دے رہا تھا، تو مولوی محمد ابراہیم نے اپنے باپ کو نصیحت کرتے ہوئے وہ حدیثیں سنانی شروع کیں جو اولاد کے درمیان انصاف کرنے کا حکم دیتی ہیں۔ جب وہ حدیثیں سنا رہے تھے اپنے باپ کو تو عبداللہ چکڑالوی کہنے لگا، ابراہیم ہمیں حدیثیں ودیثیں مت سناؤ، ہم سے بات کرنا ہو تو صرف قرآن کے حوالے سے بات کرو۔ مولوی محمد ابراہیم نے دیکھا جس وقت عبداللہ چکڑالوی یہ منکر حدیث باپ ان سے یہ کہنے لگا کہ ہمیں صرف قرآن کے حوالے سے بات کرو، اس وقت وہ بالکل اپنے مسند پر ٹیک لگائے بیٹھا تھا، اپنے مسند پر ٹیک لگائے یہ جملہ کہہ رہا تھا، ہمیں حدیثیں ودیثیں مت سناؤ، قرآن کے حوالے سے بات کرو۔ مولوی محمد ابراہیم نے کہا، ابا جان اب تو مجھے یقین ہو گیا کہ آپ جیسے لوگ ہی اس حدیث کا مصداق ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قریب ہے وہ زمانہ کہ جب کچھ لوگ اپنے مسند پر ٹیک لگائے بیٹھے یہ کہہ رہے ہوں گے قرآن ہمارے لیے کافی ہے، حدیث ودیث کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حضرات گرامی، منکرین حدیث حدیث رسول کے سلسلے میں بہت سارے شبہات پیدا کرتے ہیں، بہت ساری باتیں کہتے ہیں حدیث رسول تو تیسری صدی ہجری میں مدون ہوئی، پہلی دو صدیوں میں حدیث رسول کہاں تھی؟ اور پھر ان کا سب سے بڑا شبہ یہ ہے، حدیث رسول کے سلسلے میں جو بھی کوششیں ہوئیں وہ تو انسانی کوششیں ہیں، اس کی ہم کیا گارنٹی دے سکتے ہیں؟ انسان تو معصوم نہیں ہے، انسانی کوششوں سے حدیث محفوظ ہوئی ہے تو پھر اس میں کہیں نہ کہیں جھول ہوگا، کہیں نہ کہیں غلطی ہوگی، اس کو ہم فائنل تحقیق کہہ نہیں سکتے، اس طرح کی باتیں کہتے ہیں۔
میں آپ سے پوچھتا ہوں، ٹھیک ہے آپ اگر حدیث رسول کو اس لیے ناقابل اعتبار کہتے ہیں کہ وہ انسانی کوششوں کا نتیجہ ہے، میں آپ سے پوچھتا ہوں قرآن کن کی کوششوں سے محفوظ ہوا؟ فرشتوں کی کوششوں سے محفوظ ہے. قرآن کن لوگوں کی کوششوں سے محفوظ ہوا؟ قرآن بھی تو انسانی کوششوں کی حفاظت، ایک تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے گارنٹی دی حفاظت کی اور انسانوں ہی کو ذریعہ بنایا. قرآن کی حفاظت کس کے ذریعے سے ہوئی؟ قرآن کی حفاظت انسانوں کے ذریعے سے ہوئی. اللہ نے اپنی آخری کتاب کی حفاظت انسانوں کے ذریعے سے کی. اور آج منکرین حدیث بھی مانتے ہیں حفاظت قرآن کو تسلیم کرتے ہیں. جب آپ مانتے ہیں کہ حفاظت قرآن کے سلسلے میں انسانی کوششیں معصوم ہیں، تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ حفاظت حدیث کے سلسلے میں بھی یہ انسانی کوششیں معصوم ہیں. اس لیے کہ جس اللہ نے قرآن کی حفاظت کی گارنٹی دی، اسی اللہ نے حدیث رسول کی حفاظت کی گارنٹی دی ہے. جب وہ کہتا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول، اور جب وہ یہ کہتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا. حضرات گرامی، میں ہم محدثین کرام رحمۃ اللہ علیہ اجمعین کو جس قدر بھی خراج تحسین پیش کریں کم ہے. آج حدیث رسول اس پیمانے پہ محفوظ ہو گئی، اور حفاظت کا اور تحقیق کا وہ اعلیٰ معیار حدیث رسول کو نصیب ہوا جو قرآن سے پہلے گزری ہوئی آسمانی کتابوں کو بھی وہ معیار نصیب نہیں ہوا. قرآن سے پہلے جتنی آسمانی کتابیں تورات، انجیل، زبور، ان کتابوں کو بھی حفاظت کا وہ معیار اور تحقیق کا وہ معیار نصیب نہ ہوا جو حدیث رسول کو ہوا. ان کتابوں میں تبدیلی ہو گئی، ان کتابوں میں چینجز ہو گئے، لیکن سبحان اللہ حدیث رسول کو محدثین کرام رحمۃ اللہ علیہ مجمعین کے ذریعے سے ایسے محفوظ کر دیا کہ کیا صحیح کیا ضعیف، کیا صحیح کیا موضوع، آج ہم الحمدللہ اپنے محدثین کرام رحمۃ اللہ علیہ مجمعین کے وضع کردہ اصولوں کی روشنی میں آسانی سے ہم بتا سکتے ہیں. حضرات گرامی، آج محدثین کرام رحمۃ اللہ علیہ اجمعین کی کوششوں کے نتیجے میں کوئی بھی بات ہم کہتے ہیں، کوئی بھی حدیث ہم حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہتے ہیں، اللہ کا شکر ہے آج ہم سند پیش کر سکتے ہیں. آج ہم کوئی بھی حدیث پیش کرتے ہیں تو آج ہم پوری سند پیش کر سکتے ہیں. آپ سند کی جب بات کرتے ہیں تو سند کا صرف یہ تصور نہ رکھیے بخاری کی حدیث ہے تو پھر امام بخاری نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک سند پیش کی ہے، ابو داؤد کی حدیث ہے تو امام ابو داؤد نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک سند پیش کی ہے. یہ جو حدیث کی کتابیں ہیں، یہ جو حدیث کی کتابیں ہیں، ان حدیث کی کتابوں کی بھی باقاعدہ سند ہے. آج جو طلبہ مدارس میں زیر تعلیم مدارس میں پڑھتے ہیں، ان طلبہ کو باقاعدہ اجازہ حدیثیہ دیا جاتا ہے، حدیث کی کتابیں روایت کرنے کی جس سند دی جاتی ہے. آج حدیث پڑھانے والا استاد اپنے طلبہ کو یہ سند دیتا ہے کہ میں نے اپنے استاد سے صحیح بخاری پڑھی ہے جو کہ میں نے تمہیں پڑھائی ہے، اب تم اس صحیح بخاری کو اپنی آنے والی نسلوں، اپنے شاگردوں کو پڑھا سکتے ہو. یہ اجازت دیتا ہے استاد، اور وہ حوالہ دیتا ہے میں نے اپنے استاد سے صحیح بخاری سنی ہے، اور وہ اپنے استاد سے. یہ سلسلہ کہاں تک جا ملتا ہے؟ امام بخاری تک سند موجود ہے، حافظ ابن حجر عسقلانی اور حافظ ابن حجر عسقلانی سے امام بخاری تک. دنیا میں جتنی حدیث کی کتابیں موجود ہیں الحمدللہ باقاعدہ ان سب کی سندیں موجود ہیں، اہل علم کے پاس موجود ہیں. تو اس طرح آج ہم کوئی بھی حدیث کہتے ہیں، قول رسول اللہ کہتے ہیں تو پورا ثبوت دے سکتے ہیں. اور آج دنیا کی کسی قوم کے پاس، دنیا کی کسی امت کے پاس یہ معیار تحقیق ہے نہیں. ایک دنیا کی کوئی بھی دوسری قوم، دنیا کے کسی بھی دوسرے مذہب کے ماننے والے اپنے مذہبی پیشوا کے حوالے سے کوئی بھی بات کہتے ہیں، وہ کسی ایک بات کی بھی سند نہیں پیش کر سکتے. دنیا کے کسی قوم کے پاس سند کا سلسلہ نہیں ہے. یہ صرف اور صرف محدثین کرام رحمۃ اللہ علیہ مجمعین کی کوششوں کا نتیجہ اللہ کے فضل کے بعد. دیکھیے بہت ساری باتیں ہیں. پچھلی صدی ہجری میں ایک واقعہ ہوا. پچھلی صدی میں ہم 1433 میں ہیں. جی ہاں، پچھلی صدی میں جو ہے ایک واقعہ ہوا جو منکرین حدیث کے لیے ایک زبردست تماچے کی حیثیت رکھ. وہ کیا ہے؟ صحیفہ حمام ابن منبہ کے دریافت. حمام بن منبہ کون ہے؟ یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے شاگرد، حضرت ابو ہریرہ جو جنہوں نے سب سے زیادہ حدیث روایت کی، حضرت ابو ہریرہ کے شاگرد حمام بن منبہ. حمام بن منبہ نے اپنے استاد ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے جو حدیثیں سنی تھیں ان کو ایک کتاب میں صحیفے کی شکل میں محفوظ کر لیا تھا، اور یہ صحیفہ گم ہو گیا. یہ صحیفہ جو ہے تاریخ میں گم ہو گیا.
بس تاریخ کی کتابوں میں اس کا حوالہ ملتا تھا کہ حمام ابن منبہ جو حضرت ابو ہریرہ کے شاگرد ہیں ان کا ایک صحیفہ موجود تھا جو کہ گم ہو چکا ہے، سب محدثین مورخین یہی کہتے گم ہو چکا ہے۔ ہمارے ملک کے ایک بہت بڑے محقق جو پیرس میں رہتے تھے، ڈاکٹر حمید اللہ، حیدرآباد کے تھے وہ، پیرس میں رہتے تھے، بہت بڑے محقق، جی ہاں، کافی ان کی تحقیقات کو دنیا نے بڑی قدر کی، بڑی قیمتی تحقیقات ہیں۔ ڈاکٹر حمید اللہ کو صحیفہ حمام ابن منبہ کا ایک نسخہ جو ہے غالباً برلین جرمن کی کسی لائبریری میں ملا، صحیفہ حمام ابن منبہ کا وہ نسخہ جس میں انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ان کے اپنے استاد سے روایت کردہ حدیثیں لکھی تھیں۔ انہوں نے اس صحیفے کو جو کافی خستہ حالت میں تھا اس کو بڑی دقت سے، بڑی کوشش سے، بڑی محنت سے وہ صحیفہ پڑھا انہوں نے اور ان حدیثوں کو لکھا اور تحقیق کر کے، ریسرچ کر کے اس کو چھاپا۔ ساری دنیا نے ان کی بڑی تعریف کی اور اس صحیفے کی دریافت جو ہے یہ خدمت حدیث کا ایک روشن باب۔ جو بات اصل کہنے کی ہے، اس صحیفے میں حضرت ابو ہریرہ سے حمام ابن منبہ نے جو جو حدیثیں سنی تھیں وہ لکھی تھیں، ہے نا۔ اب اس صحیفے میں حضرت ابو ہریرہ کی جو حدیثیں موجود تھیں ان حدیثوں کا مقارنہ کیا گیا کتب ستہ میں جو حضرت ابو ہریرہ کی حدیثیں موجود ہیں ان سے، بخاری میں جو ہیں حضرت ابو ہریرہ کی حدیثیں، مسلم میں، ابو داؤد میں، ترمذی میں، نسائی میں، ابن ماجہ میں، دیکھا گیا کہ جس طرح صحیفہ حمام ابن منبہ میں حدیثیں موجود ہیں بلفظ ہی و بعین ہی بغیر کسی کم و بیشی کے، اسی طرح صحیح بخاری، صحیح مسلم، سنن اربعہ میں حدیثیں موجود ہیں۔ اس صحیفے کی دریافت منکرین حدیث کے لیے زبردست تماچے کی حیثیت رکھتی ہے۔ وہ جو جو شبہات پھیلاتے تھے سارے شبہات نابود ہو گئے۔ فبوہت الذی کفر کی بات، فبوہت الذی کفر، حیران رہ گئے ہو۔ اللہ تعالیٰ کی نصرت تھی، اللہ تعالیٰ کی مدد تھی، ایک طرف منکرین حدیث شبہات پھیلا رہے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ دیکھو کہ یہ صحیفہ جو ہے اسی زمانے میں دریافت ہوا، سبحان اللہ۔ اور حضرات گرامی، ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ حدیث رسول کی حفاظت جس معیار پہ ہوئی ہے، محدثین کا جو معیار تحقیق ہے، محدثین کے ریسرچ کا جو معیار ہے، یہ دنیا کا سب سے اعلیٰ معیار ہے۔ تحقیق اور ریسرچ کا سب سے اعلیٰ چیلنج ہے دنیا والوں سے۔ آج تک دنیا والوں نے تحقیق اور ریسرچ کا اس سے بڑا معیار نہیں جانا ہے، نہیں دیکھا ہے، جو معیار کے محدثین کرام رحمۃ اللہ علیہ مجمعین کرا۔ چیلنج ہے۔ اگر حدیث رسول ناقابل اعتبار ہے، محدثین کی تحقیقات ناقابل اعتبار ہیں، تو پھر دنیا کی ہر تحقیق ناقابل اعتبار ہے، دنیا کا ہر ریسرچ ناقابل اعتبار ہے۔ آپ پہلے دنیا کی ہر ریسرچ کو جھٹ لاؤ، دنیا کی ہر تحقیق کو جھٹ لاؤ اور پھر انکار پھر جو ہے حدیث پر آؤ۔ لیکن یہ منکرین حدیث کی ایک بات آپ دیکھیں گے، حدیث کے سلسلے میں تو ان کا یہ رویہ، اور وہی سائنس کوئی بات کہہ دے یہ حدیث پر ایمان نہیں لائیں جیسے سائنس پہ ایمان لائے ہوں۔ سائنس کوئی بات کہہ دے سمعنا واطعنا، آنکھ بند کر کے تسلیم کر لیتے ہیں۔ محکمہ آثار قدیمہ کے لوگ کہتے ہیں کوئی چیز دریافت، یہ کہتے ہیں یہ مجسمہ، یہ ڈھانچہ، یہ مجسمہ جو ہے اتنے ہزار سال پرانا ہے، اتنے ملین سال پرانا ہے، تسلیم کر لیتے ہیں۔ غور کرو، یہ لوگ جیسے سائنس پر ایمان لائے ہوں، ہاں، غیر مسلم محققین جو کہتے ہیں اس کو تسلیم کرتے ہیں، اور وہ محققین اور وہ معیار تحقیق جس میں سند کے ایک ایک انسان کی زندگی کو کھنگالا گیا ہے، پڑھا گیا ہے، پرکھا گیا ہے، اس کی یادداشت کو، اس کے حافظے کو، اس کی امانت داری کو، اس کی دیانت داری کو، یہ تحقیق ناقابل اعتبار، اور یہ غیر مسلم جو تحقیق پیش کرتا ہے اور اس کو جو ہے آنکھ بند کر کے تسلیم کرتے ہیں، یہ دیکھو یعنی کیسا معیار ہے انسانوں کا، منکرین حدیث کا۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اللہ حدیث رسول، قرآن جب ہم سے یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کے آگے اپنی آواز بلند کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے بآواز بلند بات کرتا ہے، اپنی آواز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند کرتا ہے، اس شخص کے زندگی کے اعمال ضائع ہو سکتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون۔ تو غور کرو، جو حدیث رسول کے خلاف محاذ جنگ کھولے رکھے، ایسے شخص کی زندگی کا کیا ہوگا؟ اور قدرت سبحان اللہ ایسے نمونے دکھاتی ہے، منکرین حدیث کے سبحان اللہ ایسے نمونے دکھاتی۔ دیکھو، عالم عرب کا ایک
نام نہاد محقق گزرا, اس کا نام ہے ابو ریا. ابو ریا کون ہے معلوم؟ مسلمان ہے. مسلمان رہ کر وہ کام کیا جو کام کے کوئی ہندو نہیں کرے گا, کوئی کرسچن نہیں کرے گا. ابو ریا اس کا نام ہے. یہ علم حاصل کیا مستشرقین کے پاس, اس نے کتاب لکھی ازواء علی السنۃ المحمدیہ. یہ کتاب کیا ہے؟ یہ کتاب حقیقت میں حدیث رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے. اور اس کتاب میں اس نے خصوصیت کے ساتھ صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ذات و کردار پر بہت کیچڑ اچھالا. کیوں؟ اس لیے کہ احادیث کا سب سے بڑا ذخیرہ انہوں نے روایت کیا. اگر ان کی شخصیت ناقابل اعتبار ہو جائے تو ان کے طریق سے, ان کے ذریعے سے روایت شدہ تمام احادیث ناقابل اعتبار ہو جائیں گی. بہت کیچڑ اچھالا. آپ جانتے ہیں موت کے وقت یہ ابو ریا, جب اس کے انتقال کا وقت آیا, اس کی وفات کا وقت آیا, تو بڑی تکلیف سے مرا ہو, بڑی تکلیف سے روح نہیں نکل رہی تھی, تڑپ رہا تھا, اور نگاہیں دیوار پہ ایک جگہ جما دیا تھا, اور اس کی زبان پہ آپ جانتے ہیں صرف اور صرف ابو ہریرہ کا نام تھا. ابو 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 کہتا تھا. کئی گھنٹے اس حالت میں رہا ہو, روح قبض نہیں ہو رہی تھی, اور ابو ابو جیسے کہ وہ معذرت کرنا چاہتا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے, معافی مانگنا چاہتا ہو جیسے. اور یہ واقعہ آپ سند کے ساتھ روایت کر سکتے ہیں. یہ واقعہ ہمیں ہمارے استاد ڈاکٹر ضیاء الرحمٰن اعظمی, جو کہ انڈیا کے تھے اور سعودی یونیورسٹی مل گئی, اور حدیث کے بہت بڑے اسکالر سعودی عرب کے ڈاکٹر ضیاء الرحمٰن اعظمی, اور جن کو انشاءاللہ ہمیں امید ہے قریب میں جن کو جائزۃ الامیر نائف ملا تھا. امیر نائف بہت بڑا اوارڈ ہے سعودی عرب کا, خدمت حدیث میں جائزۃ الامیر نائف ملا ان کو. ڈاکٹر ضیاء الرحمٰن اعظمی نے ہمیں یہ واقعہ سنایا, اور ان کو یہ واقعہ اس شخص نے سنایا, ان کے دوست نے, جس نے کہ ابو ریا کو اپنی آنکھوں سے اس حالت میں دیکھا تھا. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ اپنی آنکھوں سے دیکھا. تو دیکھو آپ سند کے ساتھ یہ واقعہ بیان کر سکتے ہیں. حدیث رسول کے ساتھ گستاخی کرنا حضرات گرامی, اس کا انجام بہت خراب ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, مال غنیمت تقسیم کر رہا ہے, ایک شخص آتا ہے اور آ کے کہتا ہے یا محمد عدل, اے محمد انصاف کرو انصاف کرو. یعنی الزام دے رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, اتنی بڑی گستاخی کر رہا ہے کہ آپ گویا نا انصافی کر رہے ہیں, آپ ظلم کر رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا, سرخ ہو گیا. آپ کہنے لگے اگر دنیا میں میرے پاس انصاف نہ ملے تو پھر کسے کہاں انصاف ملے گا. پھر آپ سے پھر جب وہ شخص پیٹ پھر کے جانے لگا, کہا یخرج من ذی هذا الرجل, یخرج من ذی هذا الرجل قوم یمرقون من الدین کما یمرق السهم من الرمیہ. اس شخص کی ذریت سے, اس شخص کی نسل میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو دین سے اس طرح جدا ہو جائیں گے, نکل جائیں گے, جس طرح تیر کمان سے جدا ہوتا ہے. کون؟ خوارج. خوارج جو بدعتی فرقہ ہے, جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا اگر میں ان کا زمانہ پالوں گا تو ایسا قتل عام کروں گا جیسی عام تباہی کے عذاب الہی سے قوم عاد میں مچی, عذاب الہی سے قوم عاد جیسے ہلاک ہوئی تھی. خوارج کا زمانہ میں پالوں تو ایسے قتل عام کروں گا. حضرات گرامی, خوارج کا جد امجد نکلا یہ شخص. محدثین نے یہاں یہ بات مستند کی ہے, حدیث رسول سے گستاخی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کا نتیجہ یہ ہے کہ نعوذ باللہ اس شخص کی ذریت میں اتنا بڑا گمراہ فرقہ پیدا ہوا. جو لوگ ساری حدیث کے خلاف محاذ جنگ کھولے ہوئے ہوں, حدیث رسول کے خلاف محاذ جنگ کھولے ہوئے ہوں, ان لوگوں کو چوکنا ہو جانا چاہیے. رب العالمین آخرت سے پہلے انہیں دنیا میں بہت سارے فتنوں میں مبتلا کرتا ہے. حضرات گرامی, میرے موضوع کا ایک حصہ ہے موجودہ دور میں. ایک دیکھو انکار حدیث کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے کلی انکار, حدیث کی ضرورت ہی نہیں صرف قرآن کافی, ایک ہے جزوی انکار کہ کسی کسی حدیث کو کہتے ہیں ہم حدیث کو تو مانتے ہیں, خبر احاد کو نہیں مانیں گے, یا فلاں حدیث کو نہیں مانیں گے, دجال کے سلسلے میں آئی ہوئی حدیث کو نہیں مانیں گے, یا پھر وہ جو حضرت سالم رضی اللہ عنہ کی رضاعت کے سلسلے میں آئی ہوئی ہے, جزوی انکار جسے کہتے ہیں, یہ تو نعوذ باللہ اس قدر یہ فتنہ پھیلتا جا رہا ہے, اس قدر پھیلتا جا رہا ہے کہ آج کوئی شہر کوئی بستی جو ہے اس فتنے سے خالی نہیں. اور سب کی بنیاد کیا جانتے ہیں؟ عقل پرستی. عقل پرستی آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے بعض مصنفین مفکرین دانشور جنہیں امت اپنا رہنما تسلیم کر دیے, رہبر تسلیم کر دیے, اور جن کی کتابیں بڑے پیمانے پہ پڑھی جاتی ہیں, انہوں ان سے حدیث رسول کے سلسلے میں ایسی لغزشیں ہوئی ہیں اور ان کی بعض تحریرات نے حدیث رسول کے اعتماد کو ایسا ٹھیس پہنچایا, آج ہر شخص
ہم نے کیسے کیسے لوگوں کی باتیں سنی ہیں اور کیسے کیسے لوگوں کی... ایک صاحب ایک مجلہ ہے زندگی, زندگی میں ایک صاحب سوال کرتے ہیں, کیا سوال, سوال جواب کا جو اس میں حصہ ہوتا ہے اس میں, کہ یہ جو حدیث آتی ہے بخاری کی, امرت ان اقاتل الناس حتى يقولوا لا اله الا الله ويقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه, مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اس وقت تک لوگوں سے جہاد و قتال کرتا رہوں جب تک کہ وہ لا الہ الا اللہ نہ کہہ دیں, نماز نہ قائم کر دیں, زکوٰۃ نہ دے دیں. اب ایک سائل سوال کرتا ہے, مجھے یہ حدیث دین کے مزاج سے میل کھاتی نظر نہیں آتی, میں نہیں سمجھتا کہ یہ حدیث صحیح ہے, آپ برائے مہربانی جواب دیں. یہ جو مزاج ہے, یہ جو سوچ ہے, ہر شخص اپنی اپنی عقل پر جو ہے اپنی اپنی عقل کے اعتبار سے حدیثوں کو تولنے لگے اور کہے کہ میری اپنی فہم کے اعتبار سے یہ حدیث دین کے مزاج سے میل نہیں کھاتی, یہ اتنی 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 گمراہ کن ذہنیت ہے کہ آج نعوذ باللہ ہر کس و ناقص حدیثوں پر شک کرتا نظر آتا ہے. اور عقل پرستی کے اس فتنے نے, عقل پرستی کے اس فتنے نے حدیث رسول کے خلاف محاذ جنگ کھول رکھا ہے. یہ بات یاد رکھنا, یہ بات یاد رکھنا, ہمارے دین کی بنیاد عقل پر نہیں, ہمارے دین کی بنیاد نقل پر ہے. عقل جو ہے نقل کے تابع ہونا چاہیے, عقل کتاب و سنت کے تابع ہونا چاہیے, نہ کہ کتاب و سنت کو عقل کے تابع کر دیں. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے, لو کان الدین بالرأی, لو کان الدین بالرأی لکان اسفل القف اولا بالمسح من اعلی, دین کی بنیاد اگر عقل پر ہوتی تو موزے کے اوپری حصے کا مسا کرنا مشروع ہوتا جبکہ شریعت نے موزے کے نچلے حصے کا مسا کرنا مشروع ہوتا جبکہ شریعت نے موزے کے اوپری حصے کا مسا کرنے کا حکم دیا ہے. میل کچیل کہاں لگتا ہے, نیچے لگتا ہے, اور شریعت نے کہاں کا مسا کرنے کا حکم دیا ہے, موزے کے اوپری حصے کا. تو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ دین کی بنیاد عقل پر نہیں ہے, انسان کو چاہیے کہ اپنی عقل کو شریعت کے تابع کرے. حضرات گرامی, اگر آپ عمل کا معیار یہ بنا لیں میں اسی حدیث پہ عمل کروں گا جو میری عقل کے نزدیک ہضم ہو, جسے میری عقل ہضم کرے, اتنے بڑے فتنے میں مبتلا ہوں گے. شاعر مشرق نے بہت صحیح کہا, شاعر مشرق نے کہا, عقل کو تنقید سے فرصت نہیں, عقل کو تنقید سے فرصت نہیں, عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ, عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ, ہمارے لیے اتنا کافی ہے. قال رسول اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, سند صحیح ہے, ہمارے لیے عمل کرنے کے لیے کافی ہے. اس کی حکمت سمجھ میں آئے کہ نہ آئے, اس کا فلسفہ سمجھ میں آئے کہ نہ آئے, اچھا ہے دل کے پاس رہے پاسبان عقل, اچھا ہے دل کے پاس رہے پاسبان عقل, لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے. حضرات گرامی, آج جانتے ہیں آج نوجوان نسل میں حدیث کے تعلق سے شبہات زیادہ کیوں پھیل رہے, اس لیے کہ آج ہماری نوجوان نسل سائنس پڑھ رہی ہے, سائنس کا زمانہ ہے, اور سائنس اس چیز کو کہتے ہیں جو جس کا سارا دار و مدار اسباب پہ ہوتا ہے. سائنس انہی باتوں کو تسلیم کرتی ہے جو اسباب سے جڑی رہتی ہیں, جو چیزیں ماوراء الاسباب ہوتی ہیں سائنس انہیں مانا نہیں کرتی. اسی لیے نظر بد ہے, آپ میڈیکل سائنس میں جا کر پوچھو یہ نظر لگنا کیا ہے, نظر بد کیا ہے, میڈیکل سائنس زیرو ہے, کچھ نہیں کہہ سکتی میڈیکل سائنس. ہمارے جو ہے بہت سارے پرابلمس ہوتے ہیں صحت کے, جو سحر کی وجہ سے, جادو کی وجہ سے, جنات کی وجہ سے, نظر بد کی وجہ سے, میڈیکل سائنس اس کو کیس نہیں کر سکتی, کیونکہ سائنس کا دار و مدار صرف اسباب سے ہے. جو چیزیں ماوراء الاسباب ہوتی ہیں جن کا تعلق غیبیات سے ہوتا ہے, سائنس وہاں رہنمائی کرنے سے قاصر ہے. ہماری نوجوان نسل سائنس پڑھ کے اسی ذہن پر حدیث رسول کو جانچنا چاہتی ہے, یہ بہت غلط بات ہے. مثال طور پر دیکھو حدیث آتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ, سورج غروب ہو رہا تھا, سورج ڈوب رہا تھا, ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ابو ذر جانتے ہو سورج کہاں جاتا ہے؟ کہا کہ اللہ اور رسول عالم, کہا کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانے. جی ہاں, اللہ اور اس کے رسول بہتر جانے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابو ذر, ہر شام سورج ڈوبتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حضور جا کے سجدہ ریز ہو جاتا ہے, اور دوسرے دن طلوع ہونے کی اجازت چاہتا ہے, اسے اجازت دی جاتی ہے تو دوسرے دن مشرق سے نکلتا ہے, اور جب یہ سلسلہ چلتا رہے گا ابو ذر, جب قیامت کو قائم ہونا ہوگا اور سورج حسب معمول سجدہ کر کے اجازت چاہے گا تو رب العالمین کہے گا کہ جدھر سے آیا ہے اسی سمت لوٹ جا, جدھر سے آیا ہے اسی سمت لوٹ جا, تو اس وقت سورج مغرب سے طلوع. حدیث بخاری شریف میں ہے, سمیع نا واتنا, بڑی پیاری حدیث ہے. الحمدللہ کائنات کی عبادت, کائنات کی تمام مخلوقات اللہ کی بندگی کرتی ہے, اس کا عظیم ثبوت ہے.
اب یہ سائنس پڑھنے والے، یہ انکار حدیث کا ذہن رکھنے والے کیا کہتے ہیں؟ ارے آج تو سائنس کہتی ہے کہ سورج ڈوبتا ہی نہیں، یہاں ڈوب رہا ہے تو کوئی اور طلوع ہو رہا ہے، یہاں اگر ڈوب رہا ہے تو کہیں اور طلوع ہو رہا ہے۔ حضرات گرامی، یہ سوچ، یہ بات یاد رکھنا، یہ ذہن غلط ذہن ہے۔ سائنس اسباب تکوینی سے بحث کرتی ہے، سائنس اسباب تکوینی سے، ظاہری اسباب سے بحث کرتی ہے، اور شریعت جو ہے حادثات کائنات کی شرعی تفسیر کرتی ہے جس کا دار و مدار غیب پر ہوتا ہے۔ سائنس جو ہے ان امور سے بحث کرتی ہے، کائنات کے ان اسباب سے بحث کرتی ہے جو ظاہری کائنات کے حادثات کی ظاہری تفسیر پیش کرتی ہے، اور شریعت جو ہے حادثات کائنات کی غیبی تفسیر پیش کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، ہمارے لیے، سائنس کے لیے، سائنسدانوں کے لیے اور دیکھنے کے لیے، سورج اگر یہاں غروب ہو رہا ہے تو کہیں اور طلوع ہو رہا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ یہ جو ہے حادثات کائنات کی تکوینی تفسیر ہے، لیکن شرعی تفسیر کیا ہے جس کا تعلق غیب، غیب کسے کہتے ہیں؟ غیب اس کو کہتے ہیں، ہم جو ایمان لائے، ایمان بالغیب ہے، اور غیب اس کو کہتے ہیں جس کو عقل کی روشنی میں سمجھا نہیں جا سکتا۔ ہمارا اور آپ کا ایمان ایمان بالغیب ہے۔ غیب اس کو کہتے ہیں جو ماں ورائے عقل ہے، جہاں ہمیں سمعنا واطعنا کہنا پڑتا ہے۔ اسی لیے شریعت کے بہت سارے معاملات، شریعت کی بہت ساری تعلیمات، ان کا تعلق غیب سے ہے۔ جہاں سائنس کا سفر شروع ہوتا ہے وہاں سے، جہاں سائنس کا سفر ختم ہوتا ہے وہاں سے شریعت کا سفر شروع ہوتا ہے۔ زلزلہ ہوا، سمجھو نا، کہیں زلزلہ ہوا، سائنسدان بڑی تحقیق اور بڑی ریسرچ کے بعد بتاتے ہیں کہ زمین کے اندر کوئی بہت بڑی چٹان تھی اور اس چٹان کے کھسکنے سے زلزلہ ہوا۔ ٹھیک ہے، زلزلے کی ایک ظاہری تفسیر سائنسدانوں نے کی کہ زمین کی گہرائی میں کوئی بہت بڑی چٹان تھی، چٹان کے سرکنے سے زلزلہ ہوا فلاں علاقے میں، اور شریعت آپ کو یہ بتاتی ہے وہ چٹان کیوں ہٹی، چٹان کو کس نے ہٹایا؟ چٹان کو بندوں کے گناہوں نے ہٹایا، بندوں کی معصیتوں نے ہٹایا، بندوں کی نافرمانیوں نے ہٹایا۔ جہاں سائنس کا سفر ختم ہوتا ہے وہاں سے شریعت کا سفر شروع ہوتا ہے۔ تو حضرات گرامی، ہمارا ایمان ایمان بالغیب ہے، جس کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہمارے عمل کا معیار عقل نہیں ہے، ہمارے عمل کا معیار سمعنا واطعنا، شارع علیہ الصلاۃ والسلام کا حکم سنا اور ہم نے اس پہ عمل کیا۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، چونکہ انکار حدیث کا جو ذہن رکھنے والے ہیں وہ عقلی دلائل چاہتے ہیں حدیث کے ثبوت کے سلسلے میں، میں بتاتا چلوں، سائنس کی روشنی میں، سائنس کا زمانہ ہے نا، ہم کو تو الحمدللہ حدیث رسول کو تسلیم کرنے کے لیے سائنس کی تصدیق کی چندان ضرورت نہیں، لیکن یہ بیمار عقل کے لوگ، ان کو جو ہے یہ حوالہ چاہیے۔ اس لیے میں کہتا ہوں، آج آپ جس طرح سے قرآن مجید کو سائنس کی روشنی میں پرکھ کے دیکھا جا رہا ہے، الحمدللہ قرآن مجید کی آیتیں، آج سائنسدان بہت ساری باتیں کافر ریسرچ کر کے پیش کرتے ہیں اور وہ بات 1400 سال پہلے سے قرآن میں موجود ہوتی ہے۔ جی ہاں، حدیث رسول کو بھی اس معیار پہ جانچ کے دیکھ لو، الحمدللہ حدیث رسول کو بھی اس معیار پہ جانچ کے دیکھ لو۔ العالم الاسلامی ایک میگزین نکلتا ہے رابطہ عالم اسلامی مکہ مکرمہ سے، اس میں مستقل ایک سلسلہ آتا ہے الاعجاز العلم فی السنن النبویہ، الاعجاز العلم فی السنن النبویہ، یعنی سائنس کی موجودہ تحقیقات اور سنت رسول۔ ماشاءاللہ اتنی مفید موضوعات ہوتے ہیں یہ، آپ اگر سائنس کی روشنی میں بھی حدیث رسول کو جانچ کے دیکھیں گے، صرف کتاب الطہارہ کی حدیثیں پڑھیں گے، کبھی کبھی تو لگتا ہے کتاب الطہارہ کی حدیثوں کو سائنس کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طہارت کے سلسلے میں جو جو تعلیمات دی ہیں، جیسے آپ نے سائنس کی تعلیمات دی ہیں، اتنی اہم آہنگ، اتنی ہم آہنگ۔ اور سبحان اللہ، پیشین گوئیوں کے حوالے سے دیکھ لو، حدیث رسول میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو پیشین گوئیاں فرمائی ہیں، فیوچر میں ایسا ہونے والا ہے، مستقبل میں ایسا ہونے والا ہے، حدیث کی کتابوں میں جو جو پیشین گوئیاں موجود ہیں، آج معاشرے میں جو حالات پیش آ رہے ہیں چشمہ کر کے دیکھ لو، 100% معاشرے میں وہ سب کچھ ہو رہا ہے جس کی پیشین گوئی حدیث رسول نے کی۔ دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا کہا؟ مثال دے رہا ہوں، لا تقوم الساعہ حتی تعود جزیرۃ العرب مروجا وانہارا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جبکہ جزیرۂ عرب سرسبز و شاداب ہو جائے گا، لہلہا اٹھے گا، نہریں بہیں گی، باغیچے آباد ہوں گے جزیرۂ عرب میں۔ آپ جانتے ہیں یہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کب ارشاد فرمائی؟ اس وقت ارشاد فرمائی جب جزیرۂ عرب صرف صحرا ہی صحرا کی حیثیت رکھتا تھا، وہاں نہریں نہیں تھیں، وہاں باغیچے نہیں تھے، وہاں ہریالی نہیں تھی، شادابی نہیں تھی۔ آپ نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ جزیرۂ عرب باغیچوں میں تبدیل نہ ہو جائے۔ آج دیکھو جزیرۂ عرب کو،
آج دیکھو دبئی کو دیکھو، سعودی عرب کو دیکھو سبحان اللہ، کویت کو دیکھو، یہ سب ممالک سبحان اللہ کی یعنی کتنے خوشنما بغیچے، کیسے خوشنما مناظر سبحان اللہ۔ یہ جو حدیث آپ نے اس زمانے میں فرمائی جب جزیرہ عرب صرف صحرا ہی صحرا، اور آج وہ منظر ہم دیکھ رہے ہیں۔ ایک ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت سے پہلے زلزلے بہت ہوں گے، دیکھو پچھلے 15 سالوں میں کتنے زلزلے آ گئے۔ آپ نے فرمایا قیامت سے پہلے قتل ہوگا اور مقتول کو خود نہیں معلوم ہوگا کہ اسے کیوں قتل کیا جا رہا ہے۔ آج دیکھو ایسے واقعات کتنے نہیں ہو رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا قیامت سے پہلے سبحان اللہ عورتیں زیاد ہو جائیں گی، مرد کم ہو جائیں گے۔ آج بہت سارے ممالک کے اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ مردوں کے مقابلے میں عورتیں زیاد ہیں۔ آپ نے جو فرمایا کہ ایسا ہوگا کہ بسا اوقات ایک ایک شخص کے ماتحت 50-50 عورتیں ہوں گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ وہ سب مناظر آج ہم کو دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ آپ نے حدیثوں میں پیشن گوئیاں کی کہ اس امت میں میوزک کا فتنہ عام ہوگا، گانے بجانے کا فتنہ عام ہوگا، شراب پی جائے گی، گانے والیاں گائیں گی، سبحان اللہ۔ وہ سارے مناظر آج کلبوں میں دیکھ سکتے ہیں۔ کہنا یہ ہے میرے بھائیو، احادیث میں جو پیشن گوئیاں آئی ہیں ان کو سامنے رکھ کر آپ موجودہ معاشرے کو سامنے رکھو، موجودہ معاشرے کی ساری تصویر ان احادیث میں نظر آئے گی جو آج سے 1400 سال پہلے آپ سے فرما گئے۔ بہرحال بہت وسیع موضوع ہے، میں اسی پر اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے والے کو اور سننے والوں کو توفیق عطا فرمائے کہ حدیث رسول کے سلسلے میں جو بھی شکوک و شبہات کے جو بھی فتنے ہیں، جو بھی ہمارے نوجوان ان فتنوں میں مبتلا ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں شرح صدر کرے اور اس فتنے سے انہیں بھی بچائے، ہماری آنے والی نسلوں کو بھی بچائے۔ اللہ کرے، آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔